حضرت، جیسا کہ یہ سلسلہ مجالس شہزادی عالمیان کی پردرد شہادت کے حوالے سے منعقد کیا گیا ہے، میں ثانی زہرا عالمہ غیر معلمہ جناب زینب کبریٰ سلام اللہ علیہ کے حوالے سے ایک مطلع اور چند شعر حاضر کر رہا ہوں واحد بھائی قبلہ، بطور خاص کہ حسینیت ہے جہاں لا زوال ہے زینب، حسینیت ہے جہاں لا زوال ہے زینب، یہ صرف و صرف تمہارا کمال ہے زینب، حسینیت ہے جہاں لا زوال ہے زینب، یہ صرف و صرف تمہارا کمال ہے زینب، تو ہے دونوں بھائی بہن لاجواب عالم میں، ہے دونوں بھائی بہن لاجواب عالم میں، مثال شہ بھی نہیں بے مثال ہے زینب، مثال شہ بھی نہیں بے مثال ہے زینب، تو اسی لیے تو مدینے سے ساتھ لائے ہیں، اسی لیے تو مدینے سے ساتھ لائے ہیں، پتہ ہے شہ کو میری ہم خیال ہے زینب، پتہ ہے شہ کو میری ہم خیال ہے زینب، تو یہ جانتے ہیں علم کس کو دینا ہے پھر بھی، یہ جانتے ہیں علم کس کو دینا ہے پھر بھی، حسین پوچھ رہے کیا خیال ہے زینب، حسین پوچھ رہے کیا خیال ہے زینب، تو یزید نحش کا، یزید نحش کا تختہ الٹ کے رکھ دے گی، یہ اور بات غموں سے نڈھال ہے زینب، یہ اور بات غموں سے نڈھال ہے زینب، اور تمہارے خطبوں کے آگے بنی امیہ کی، تمہارے خطبوں کے آگے بنی امیہ کی ناکامیاب ہوئی کوئی چال ہے زینب، ناکامیاب ہوئی کوئی چال ہے زینب، میں جا رہا ہوں۔